ਕਿਸੇ ਮਿਰਜ਼ਾਈ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵਾਰੀ ਇਤਰਾਜ਼ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰੋ। ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਇਤਰਾਫ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੜਾ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇਵੇ। जी होल्ड कर ले, सारे लोग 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 होल्ड कर ले। ये ब्राड बुनियादी तौर पे ह्यूमन राइट्स की और फ्री स्पीच की ब्राड है बिलाल साहब। हर इंसान को हक हासिल है कि वो अपने बयानिए के मुताबिक किसी भी मज़हब की अगर बात करना चाहता है, किसी मज़हब का रेफरेंस देना चाहता है, जो भी वो करना चाहता है वो करे, उसे हक हासिल है। मुझे गाली ना दे, मेरे दीन को गाली ना दे, किसी और इंसान को गाली ना दे। एज लंग एज कोई बंदा गाली बात नहीं करता, किसी की शातमियत नहीं करता, किसी की डिसरिस्पेक्ट में, अपना बयानिया देने के लिए, बात करने के लिए हर इंसान आज़ाद है। तो इसलिए आप ये बिलाल साहब ये काम आप प्लीज ना करें। आप आदी नहीं है फ्री स्पीच के, इंसानी मसावात के आप आदी नहीं है। आपकी बारी नहीं है, आप यार सिद्धू जट तुम चुप करो, मैंने तुमसे बात की है, नहीं भाई मैंने तुमसे बात की है सिद्धू जट भाई, मैंने तुमसे बात की है नहीं है भाई मेरे, आप भाई मैंने आपको आपके साथ बात ही नहीं बारी की। नहीं है, आपसे जी, पहले मैं हम इंतजार कर रहे हैं। अच्छा बिलाल साहब ठहर गए बारी, मैं आपकी बारी, मैं आपको बारी पे आता हूँ, क्योंकि वो अगर उन्होंने ऑब्जेक्ट कर दिया है जो पहले बैठे हैं सिद्धू जट साहब, तो फिर सिद्धू जट साहब आप बोले। मैं आपका कितना टाइम चाहिए आपको? यहाँ पे अब फ्रीडम ऑफ स्पीच है ना। जी जी बहुत शुक्रिया, चलो जी करें बात। पहले मैं बैठा हुआ हूँ और मैंने आपसे टाइम मांगा है। मैं अतीक शाह साहब अच्छा, समझ अतीक रहे हैं। मैंने अतीक शाह साहब बात नहीं करनी, 1 मिनट का रिस्पॉन्ड है, एक बात थी, मैंने उसको रिस्पॉन्ड करना है, इसलिए मैं ऊपर आया था। मैं 1-2 मिनट में करके तो नीचे चला जाऊंगा, आप अपनी बात जारी रखें। मुझे इजाजत है? करें मैं थोड़ा जा 1 सेकंड ठहरा जी, मेरा कनेक्शन का इशू हो रहा है। इजाजत उन्होंने आपसे नहीं लेनी। करें मैं थोड़ा जा 1 सेकंड ठहरा जी, मेरा कनेक्शन का इशू हो रहा है। इजाजत बात नहीं कर रहा, तुम मेरे साथ मैं कह रहा हूं कि आप अपनी बारी पर तुम मेरे साथ ना बात करो। बड़ा साहब आपकी बराबर में बैठा हुआ हूँ, ये कोई मिर्जाई मुझे डिक्टेट ना करे, मैं किसी से ना उलझना चाहता हूँ, लड़ाई कर। अच्छा बिलाल साहब सारे लोग ठहर जाएं प्लीज। अब मैं टाइम लगाता हूँ सिद्धू जट साहब का, मेरा थोड़ा सा कनेक्शन इशू हो गया था ये ना केबल का, स्पीकर और केबल का। सिद्धू जट साहब आपको कितना टाइम चाहिए बोलने के लिए? मुझे ज्यादा से ज्यादा 2 या 2.5 मिनट चाहिए, ज्यादा नहीं चाहिए। 3 मिनट मैं आपके लगा रहा हूँ, 3 मिनट आप बोलें। आपको एक बात असूल तय कर लें, आपको आज़ादी है इज़हार राय की, जो मर्जी है आप उसमें इस्तेमाल करें, किसी और को इंटरप्ट करने की आज़ादी अर्गिज नहीं है। उनके 3 मिनट हैं, 3 मिनट में आप उनके मतलब कोई कमेंट बिल्कुल ना करेंगे, और किस ऑफेंसिव बात कोई भी नहीं करें यहाँ पे। ये वो आपने बयानिया वाली उस तरह की ब्राड बिल्कुल नहीं है, किसी के ऊपर आप लान तान नहीं कर सकते। आपकी बड़ी मेहरबानी है, प्लीज। इसके बाद अतीक साहब जज़ाकल्लाह। मैं सबसे पहले आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप जिस गलत चक्कर में फंसे हुए थे उससे आपने आज़ादी आज पाली है। और ये जो इस्लाम पेश कर रहे थे आपके इर्द गिर्द लोग, ये हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्लाम नहीं था। ये इन्होंने खुद अपने घर में खड़ा हुआ है कि लोगों के मुंह के ऊपर ये हाथ रख देते हैं और किसी की आज़ादी राय को सल्ब करते हैं, और जब कोई अपनी आज़ादी राय का इजहार करता है तो उसको आगे से गालियाँ देते हैं, उसके बुजुर्गों को गालियाँ देते हैं। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के जो अहकाम हैं वो खुदा ने कुरान में करने वाले अहकाम जो हैं, जिनके करने का हुक्म दिया वो भी बयान कर दिए हैं, और जिनके करने से मना फरमाया है उनका भी अल्लाह ताला ने ऐलान फरमा दिया है कुरान मजीद में। ये जो अहकाम देते हैं अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के तहत जो करने को कहते हैं, ये शयातीन वाले अहकाम हैं। ये मौलवी साहबान ने, या मैं मौलवी साहबान का नाम भी नहीं लेता, इनके सरकर्दा लोगों ने इनको बता रखे हैं। तो इसलिए ये किसी और इस्लाम के पैरोकार हैं, वो अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर जिनका अल्लाह ने ऐलान कर रखा है कुरान में, ये उन बातों के खिलाफ हैं ये सारी बातें। मैं यही बराबरी के असूल आपके को तस्लीम करता हूँ, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। बराबरी के असूल का मतलब ये नहीं है कि अगर मैं अपने किसी बुजुर्ग की हस्ती की ताज़ीम करता हूँ और उसके लिए कोई दुआ पढ़ता हूँ, उसके लिए रज़ी अल्लाह अन्हु या अलैहिस्सलाम पढ़ता हूँ, तो मुझे आगे से या मेरे बुजुर्गों को आगे से गालियाँ दी जाएं।
یہ برابری نہیں ہے. برابری یہ ہے کہ آپ کو بھی اختیار ہے کہ جن کو آپ اپنی بزرگ ہستیاں مان چاہے وہ آپ کے احمد رضا خان صاحب بریلوی ہوں، ان کے لیے آپ رحمت اللہ علیہ پڑھیں، ان کے لیے علیہ السلام پڑھیں، ان کے لیے جو مرضی پڑھیں، ہمارا آپ کو منع کرنے کا اختیار نہیں ہے. اسی طرح یہی اختیار ہمیں حاصل ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کی جیسے تکریم چاہیں کریں. آپ کا اس پر اختیار نہیں ہے کہ ہمیں یا ہمارے بزرگوں کے خلاف سخت الفاظ اور برے الفاظ استعمال کریں، اور برے الفاظ نہ ہم آپ کے بارے میں استعمال کریں گے، نہ آپ کے کسی بزرگ کے بارے میں استعمال کریں گے، نہ آپ ہمارے بزرگوں کے بارے میں استعمال کریں گے. یہ ہے آزادی رائے. آزادی رائے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کسی کے کسی کے گلے کسی کے اوپر گالی گلوچ شروع کر دیں یا بد زبانی شروع کر دیں. تو اس لیے آزادی رائے کو پہلے سمجھ لیں کہ ہے کیا. وہ آزادی رائے اپنے بزرگوں کی تکریم کی اجازت دیتی ہے، لیکن دوسروں کے بزرگوں کی اہانت کرنے کی اجازت نہیں دیتی. اور اس آزادی رائے کو میں سلام کرتا ہوں اور میں اس کی تائید کرتا ہوں، اور میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں اپنا تھینک یو بڑا صاحب. جی، جزاک تھینک یو اللہ. ڈیئر، تھینک یو. اچھا، ایک بات میں واضح کر دوں، جب ہم اظہار رائے کی آزادی کہتے ہیں، فری اسپیچ، اگر کوئی بندہ بات کرتا ہے، سیدھو جٹ صاحب جیسے آپ بات کر رہے تھے ابھی، آپ ایک فقرہ بولتے ہیں اور میں اس کے بعد آپ کے پہلے ایک ہی فقرے کے بعد میں بولتا ہوں لن تلال الکاذبین، آپ اگلا فقرہ بولتے ہیں، میں لن تلال الکاذبین کہتا ہوں، حالانکہ آپ کی بات کے غیر متعلق ہے وہ. اب یہ میری قرآن کی آیت کو انووک کر کے یہ میں شیطانیت کر رہا ہوں، نہ یہ میں فری اسپیچ کر رہا ہوں، نہ میں کوئی تبلیغ کر رہا ہوں. اس طرح کی احادیث کو یا قرآن کی آیت کو انووک کر کے دوسرے کو زج کرنا یہ فری اسپیچ نہیں ہے. اس براڈ کے اوپر کسی قیمت پر بھی اجازت نہیں ہے. آپ قرآن و حدیث کا سہارا لے کر آپ لوگوں کو زج نہیں کر سکتے، آپ تبلیغ کے مشن کو سبوتاج نہیں کر سکتے. یہ کام ایبسولوٹ نہیں ہوگا. انسانی مساوات کا مطلب انسانی مساوات ہے، احترام انسانیت کا مطلب احترام انسانیت ہے. یہ میں آپ کو سکھاؤں گا، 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 یہ میں اسپیسز ٹویٹر کی چلانے والا اور فری اسپیچ سکھانے والا، فری اسپیچ سکھانے بعض اوقات لوگ مجھے تانا بھی دیتے ہیں کہ سارے جڑے نے شیطان بڑائی تھی ٹرین کیتے ہوئے. آف کورس میری سب سے بڑی براڈ تھی اور میں سب سے زیادہ فراخ دل انسان ہوں، سب سے زیادہ انسانوں سے محبت کرنے والا انسان ہوں. جو بھی میرے پاس آیا ہے میں نے سانپ بن کر یہ نہیں کہا کہ آپ یہیں پہ بیٹھیں گے اور لوگ میری آڈینس بنیں گے. نو، میں نے لوگوں کو ٹرین کیا، پھر ان کی اسپیسز پہ جا کے خود وہاں پہ بیٹھا اور سپورٹ کیا کہ یہاں پہ آڈینس آئے اور آپ اپنا بیانیہ چلائیں. یہ ہے افضل وڑائچ کا عمل. مجھے آڈینس نہ ادھر چاہیے تھی نہ ادھر چاہیے، آپ کی بھول ہے. یہ انسانیت کا پرچم بلند کرنا یہی میرا پیشن ہے. انسانی حقوق ہے، فری سپیچ ہے، اور سب انسان برابر ہیں اللہ کی مساوات کے نیچے. ہاں، اس نے پریفر کیا ہے ان کو جو اس کے دین حق کی سربلندی کریں گے، اس کی تائید کریں گے، اس کے انبیاء کو مانیں گے اور قیامت کے دن اس کا وہ ریوارڈ پائیں گے، اور جو اس کی روگردانی کریں گے وہ اس کی سزا پائیں گے. لیکن قیامت تک کے لیے وہ خدا معبود وہی ہے جس کا اختیار ہے ہمارے اوپر، اور اسی کا ہی اختیار ہے. کسی انسان ایک سب سے بڑا ظلم ہے، اور مجھے بہت بڑا ادراک ہے. تبلیغی جماعت میں سالہ سال جو میں نے لگائے ہیں سے روزے، اور جتنی میں نے وہاں پہ بڑے بڑے بزرگان کے ساتھ بیٹھا ہوں جن کو ساری دنیا جن کے ناموں کو جانتی ہے، ان سے میں نے یہی سیکھا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے. توحید جو سیکھی ہے میں نے وہاں سے، توحید میں نے 3 منٹ بات کر سکتا ہوں جی تو بالکل توحید میں نے سیکھی ہی وہاں سے ہے کہ اللہ کے سوا کچھ نہ ہونے کا اور سب کچھ اس سے ہونے کا یقین. یہ وہ یقین ہے محکم جو میرے دل میں اور میری روح میں بیٹھ گیا. میں خدا نہیں میرا کبھی کوئی دوست کبھی بائی دا وے بھی کہہ دے کوئی فلاں چیز فلانے نے فلاں کیتا سی ایس وجہ تو ہو گیا، میں اس سے لڑ پڑتا ہوں کہ تم خدا ہو، تمہیں پتہ ہے علم غیب تمہارے پاس کیسے آ گیا. تو اس لیے اس کانسیپٹ کی، توحید کے کانسیپٹ کی جتنی مجھے انڈرسٹینڈنگ ہے زندگی میں کسی اور کانسیپٹ کی نہیں آئی. اس لیے
کسی کو خدا میں نہیں بننے دوں گا، نہ خود خدا بنوں گا، نہ کسی کو بننے دوں گا، نہ کسی کے حق کو میں تسلیم کرتا ہوں. فرقہ خنزیریہ کے جو خلیفہ خنزیر صاحب ہیں وہ جو مرضی کر لیں، لیکن میں ان کی خنزیریت کو بے نقاب کروں گا. ان کے پیروکاروں کی خنزیریت کو بے نقاب کرنا، دہشت گردی کو بے نقاب کرنا، یہ میں نے ٹھیکہ لے لیا ہے. یہ علم حق بلند کرنا افضل ہدایت ہی کا کام ہے، کیونکہ اللہ نے مجھے مقرر کیا ہے زمین کے اوپر اس کے کلمہ حق کی سربلندی جیسے ہر مسلمان کو کرنی چاہیے، اور اس نے ہم سب مسلمانوں کو مقرر کیا ہے کہ حق کی گواہی دو اور حق کا پرچم بلند کرو. جی طاہر صاحب آپ 3 منٹ میں آپ کے میں بات کرنے لگا تھا. بڑا صاحب یہ زیادتی ہے. ایک مرزائی نے بات کی، اس کے بعد اپنے دوسرے مرزائی کو دے دی. یہاں پہ کوئی مرزائی نہیں ہے، کوئی مسلمان نہیں ہے، سب انسان ہے. یہی تو کانسیپٹ آپ کو سمجھ نہیں آیا. یہ سارے انسان ہیں. جب ایک مرزائی نے بات کی، بڑا صاحب میری باری تھی یار، یہ مرزائی مسلمان والا چکر نہیں ہے. یہی تو یار جی یہ ٹائم دوبارہ سیٹ کر دیں. کرتا ہوں. جی طاہر صاحب آپ بولیں، آپ کے 3 منٹ میں ریسیٹ کرتا ہوں. اس کے بعد میری باری ہوگی بڑا صاحب. جی آپ کی باری اوکے جی، کریں جی ان کی. ایک سیکنڈ جی طاہر صاحب بولیں آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اپنی بات کا آغاز ہی جو ہے وہ مسیح و مہدی حضرت مرزا غلام احمد صلاۃ و السلام کے نام سے شروع کرتا ہوں، جن کے آنے کے بعد اللہ نے دوبارہ سے مسلمانوں کے لیے پوری دنیا میں وہ آسانیاں، وہ نعمتیں کی ہیں کہ آج ہم کہیں بھی بیٹھ کے امن و امان کے ساتھ قلم کے ذریعے، علم کے ذریعے، حکمت کے ذریعے اللہ کے دین کو لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. اور اگر ان پہ کوئی بھی گند بکنے والا شخص کوئی بھی قرآن کا سہارا لیتا ہے یا حدیث کا لیتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے اللہ کی طرف سے لعنت کے مستحق وہ لوگ ہیں. اور حضرت مسیح و مہدی صلاۃ و السلام فرماتے ہیں کہ جی وہ اپنے آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کی خاک کے برابر سمجھتے ہیں، اور انہیں اللہ نے ان کے اعمال کی وجہ سے، میرا یہ ایمان ہے، میرا یہ یقین ہے کہ خلافت کا تحفہ دیا. وہ خلافت کا نظام جو اس وقت دنیا میں قائم ہو چکا ہے، ہر ملک میں، دنیا کے ہر کونے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے چاہنے والے دین کے ساتھ اپنی وفا، اپنی ایمانداری کے ساتھ محنت کر رہے ہیں، اپنا پیغام پہنچا رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے جو کہ مجھے اس طرف لے کے آنے میں مددگار ثابت ہوئی ہے. جماعت احمدیہ کا اللہ کی تبلیغ، اللہ کے دین کی تبلیغ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ پوری انسانیت کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک تحفہ ہے جو اللہ نے انسانوں کی طرف بھیجا ہے. اب اس کو جو سنے نہ سنے ان کے لیے بھی قرآن نے حد رکھ دیے. تو یہاں آج جو ہوا ہے، میری اللہ سے دعا ہے، میرے رب سے دعا ہے کہ جس طرح ایک چھوٹی سی براڈ پہ جہاں 150 لوگ بیٹھے ہیں، وہاں پہ اللہ نے ایک آزادی دلوائی ہے کہ آپ اللہ کے اس بھیجے ہوئے بزرگ پہ صلاۃ و السلام پڑھ سکتے ہیں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ میاں ہمیں میرے ملک پاکستان میں بھی اس چیز کی آزادی دلائے. اسی طرح وڑائے صاحب جیسے بہادر لوگ اللہ ہمارے اس ملک میں بھی پیدا کرے، جن کے اندر غیرت آئے، دین کی غیرت آئے، جن کے اندر سے یہ بغیرتی ختم ہو، یہ بددیانتی، بے ایمانی. اس میں ہمارے پاکستان کے علماء بھی آتے ہیں جو کہ اسلام کے نام پہ صرف دھندا چلا رہے ہیں، دھوکے بازیاں، اپنی جیبیں، اپنے بڑی توندیں پیٹ بھرنے کے لیے وہ مسلمانوں کو آپس میں لڑاتے ہیں. وہ خاتم النبیین کا موضوع ہو، چاہے کسی قسم کا ٹاپک ہو، اس پہ اپنے بھائیوں کو، مسلمان بھائیوں کو ایک دوسرے کو لڑاتے ہیں، کاٹتے ہیں، مارتے ہیں. جزاک اللہ خیر. سلام. بہت شکریہ جی. تھینک یو جی. میں بلال صاحب آپ کو، چونکہ آپ کی ڈسنٹنگ آواز ہے اس لیے میں وضاحت کر دوں. کسی کے آؤٹ آف ٹرن میں باری ان کو نہیں دے رہا، چونکہ وہ ڈسنٹنگ وائس ہے، میننگ کہ وہ ایک بیانیے سے، جنرل بیانیے سے ہٹ کے ان کی آواز ہے، اس لیے میں ان کو
ला रहा हूँ तो ताकि उसमें एक एक्विटी जो अच्छा है वो बड़ा रहे। साहब, मुझे 5 मिनट का टाइम मिल सकता है? जी मिल सकता, बिल्कुल आपको और अपनी सर मर्जी के इसके बाद मुताबिक टाइम मुझे भी होगा। टाइम शुक्रिया। दीजिएगा। जी डेफिनेटली डेफिनेटली बहुत पाकिस्तान भाई शुक्रिया। आप जी जी। जी करे साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। और देखिए बड़ा साहब, बड़ी अच्छी बात है, तार साहब ने बात की, सुना है मैंने कि ये नए नए अहमदी हुए हैं या नए नए मिर्ज़ाई हुए हैं, तो मैं तो बिल्कुल इस हक में हूँ, मैं तो आपके साथ खड़ा हूँ और मैं कंधे से कंधा लगा के आपके साथ खड़ा हूँ कि कोई भी मिर्ज़ाई हो, उसने मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी के ऊपर जो भी पढ़ना है पढ़े, अपना अकीदा बयान करे, बड़ी अच्छी बात है। मैं मसावात का खुद कायल हूँ, मैं कहता हूँ वो अपना अकीदा बयान करे, जैसे भाई ने सलातुस्सलाम पढ़ा, और मैं अपने अकीदे के मुताबिक मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को कज़्ज़ाब और दज्जाल कह सकता हूँ। ये मेरा अकीदा है, वो उसका अकीदा, ये मेरा अकीदा है, और बिला ठीक वजह है भी नहीं करना लेकिन चाहिए। बड़ा हाँ साहब बिला आप वजह नहीं मेरी बात में कहना नहीं बोलेंगे मसाब, नहीं, ये ठीक मेरी नहीं बात है, ये ये बड़ा ठीक साहब नहीं मेरा है, टाइम दोबारा लगाए, ये बराबरी नहीं है मेरे भाई, ये बराबरी बड़ा नहीं साहब है। दोबारा टाइम दोबारा लगाए, से लगा देंगे। मैंने बड़े सब्र से सुना है, फिर मैं रुक रहा हूँ, दोबारा टाइम लगाए। देखें, इस बात बराबरी का ये फायदा है, किया, आप अगर जो आपने वही चाहे, कुछ गंद इधर भी करना है तो हाँ वही गान शुरू कर दिया बड़ा आपने, साहब मेरा तो टाइम कितना दोबारा फायदा लगाए। हुआ था? मैं ये अच्छा अकीदा ये नहीं है। अब मैंने उनको रिमूव इसलिए किया है कि ये बात मैंने एक्सप्लेन कर दी है कि इस मेरी ब्राड का मकसद दावत का पैगाम है। ये कज़ाब दजाल हदीस बरहक है, उसे पढ़ें, लेकिन बयानिए को डिरेल करने के लिए नहीं, दावत के पैगाम को डिरेल करने के लिए नहीं, एक सेशन को डिरेल करने के लिए नहीं। जब ये मामला आज से 4 महीने पहले उठा था, दूसरे दिन अलामा सियालवी साहब की ब्राड लगी थी, वहाँ मैं भी वहाँ पे मौजूद था, आज भी उसकी रिकॉर्डिंग निकाल के सुन लें। जब वो अपनी राय देने में आज़ाद थे, उन्हें सवाल किया गया था कि जब हम अहमदी जमात के लोगों से तबलीगी सेशंस में इंटरेक्ट करते हैं दीन इस्लाम की दावत में, तो दरूद सलाम जब वो पढ़ते हैं तो क्या हमें उनको जवाबी ऐसी बात पढ़नी चाहिए जिससे आगे वो जवाब और दें, लड़ाई झगड़ा हो, गाली गलोच हो और वो